کو خبر بھی نہیں ہے نام نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا تو رل فرما گیا دنیا تو پردا کر گیا دنیا تو چلے گئے ہیں صحابہ کرام تے غم داری ہو گیا اللہ اکبر اللہ اکبر حضرت انس کی فرمایا کرتے سن جس وقت نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینے دے اندر تشریف لے آئے نا اندھیریاں راتاں وی روشن ہو گئیاں نے نا او جس وقت نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا تو گئے نے مدینے دے تین حصے ہو گئے نا اللہ اکبر اللہ اکبر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا دے حجرے دے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی روح پرواز ہو گئی ہے انا للہ و انا الیہ راجعون نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے صحابہ کرام بھی کہندے نے نبی علیہ السلام دے غسل دا انتظام کیتا جائے نا نبی علیہ السلام دی قبر دا انتظام کیتا جائے نا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کہندے نے ہاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے جسم تو کپڑے نہیں اتارنے ایسے طرح ہی غسل دیتا جائے نا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے کولوں میں خود سنیا ہے جگہ دے پیر فرماندے نے نبی اس جگہ تے ہی فوت ہوندے جتھے اون دفنایا جانا ہے اللہ دے چلا دے پیغمبر جڑی جگہ تے فوت ہوئے نے ایتھے انہاں نوں دفنایا جائے گا اور کسے جگہ تے نہیں دفنایا جائے گا نام صحابہ کرام نے حضرت علی بن ابی طالب آپ دے چچا حضرت عباس آپ دے چچا دے دو بیٹے صاحبزادے جگہ پیروں کسی کی ضرورت نہیں پی آپ تو سلام تو اگے بڑھ کے جماعت کرا سکے صحابہ کرام کی کہتے ہیں اس طرح جنازہ پڑھیا جائے اختیار کیتا جائے دس دس آدمی جا رہے ہیں نبی علیہ السلام تو سلام دے میت مبارک دے آپ علیہ السلام تو سلام دے چہرہ مبارک کا دیدار کر دیا ہویا تو خودے پال پڑھتے جا رہے ہیں ایک طرف جا رہے ہیں دوسری طرف نکل رہے ہیں اسی طرح دس دس کر کے سارے جا رہے ہیں نبی علیہ السلام تو سلام دے صحابہ نے اے روٹین اختیار کی دیئے نا پھر صرف مرد ختم ہو گئے پھر بچے عورتوں کی واری آ گئی اسی طرح بچوں کی واری آ گئی نبی علیہ السلام تو سلام دا جنازہ مبارک کہنا دس دس آ گئے دوسرے پاک پڑھتے جا رہے ہیں نبی علیہ السلام تو سلام دا چہرہ مبارک تکتے جا رہے ہیں کیڑا چہرہ میں صدقے نورانی نبی علیہ السلام تو سلام دا مکڑا میں صدقے سونا مکڑا جگ ویکھنے دا مکڑا ویکھاں تے حرام ہوئے دل سکڑا ڈر جان اکھیاں میریاں جو سپنیاں نے کیڑیاں کوئی چہرے نوں تلوار کہے کوئی تلوار دی تار کہے میں چن کہاں انصاف نہیں چند تے اپنا ہی چہرہ صاف نہیں چن آپ بھکاں دید دان بھج لا کے آنگاں عید دان یوسفاں دی کوئی باں نہیں کوئی اونچی لندان ساں نہیں اللہ اکبر اللہ اینا سونا اللہ جلالے اپنے پیغمبر نوں فرمایا اللہ جلالے کی فرمایا وقتھا والنیل اذا سجا رب قسم اٹھا رہے کہ اے پیغمبر نے تینوں بڑائی خوبصورت کالا فرمایا صحابہ کرام نے قبر دے انتظام بھی کر دیتا ہے لاہ دوالی قبر بنائی گئی جنبا کی قبرستان دے اندر نہیں بلکہ روزہ رسول دے ہم حضرت عائشہ دے حجرے مبارک دے اندر جگہ دے پیر دی چار پائی نوں سیر تے کیتا گیا بستر مبارک نوں سیر تے کیتا گیا اسی جگہ تے قبر بنائی گئی لاہ دوالی قبر بنائی ہے نا صحابہ کرام نے جگہ دے پیر نوں دفنا دیتا ہے نا اوپر مٹی پا دیتی ہے نا صحیح بخاری دے اندر ہے نا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت انس نوں پوچھدیاں نے وے انس تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے مکھڑا مبارک دے اندر مکھڑا مبارک دے مٹی پا دی جرات کیویں کیتی ہے تسی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے جاناں کھو کماندے سن نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی ذات جان لوگا دیندے سی اج اس چہرے مبارک نوں تسی خواب دے اندر چھپا کے آ گئے ہو میں انس
ਦੇ ਨਾਲ ਨਬੀ ਦੇ ਯਾਰੋ ਨਬੀ ਕਿਤੇ ਝਗੜਾ ਇੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਮੁਕੜਾ ਤਾਂ ਕਿਉਂ ਅੰਦਰ ਕਾਤਨ ਛੁਪਾਏ ਅੰਸ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕੁਛ ਨੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਵਸ ਤੇ ਵਰਤ ਗਿਆ ਤਕਦੀਰ ਰਾਮ ਹੋ ਸ਼ਾਬਾਦ ਨਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਕੋਈ ਤੇ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਤਕਦੀਰ ਰਾਮ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਦਫ਼ਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਆਪ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ ਮੁਬਾਰਕ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਜ਼ਰਤ ਰਸ਼ਾਦ ਰਸੀ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਦੇ ਉਜਰੇ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਕਬਰ ਮੁਬਾਰਕ ਇਹਨਾਂ ਐਸੇ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਜਲਾਲ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਇਨਨਾ ਕਮੈਤੁਨ ਵਾ ਇਨਨਹੁਮ ਮੈਯਤੂਨ ਬੇਸ਼ੱਕ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉਸ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਕਾਫਰਾਂ ਯਹੂਦੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਇਹ ਵੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਆਏਗਾ ਮੇਰੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਇਹ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੁਬਾਰਕ 63 ਸਾਲ ਅਤੇ 4 ਦਿਨ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੇ ਮਾਲ ਕੇ ਹਕੀਕੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲੇ ਦੁਆ ਹੈ ਸੁਣਿਆ ਸੁਣਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਅਮਲ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਦੇ ਆਖਰੀ ਦਾ ਵਾਲੀ